زون ہاں یا ہر علاقے ہیں آج سنگت میں وسائل مجالت مطابق یہ داشت اپنا گزارا تو ہمیں ایک درخت مرچنگ کے پروگرام ہیں مرچنگ وہاں حمید شہید حمید کمار نام آ کے گئے ہیں حمید نام انچو کہتے ہیں انچو نے جندہ کے انچو تین بھی دیکھے شاید دور ہم آپ نے دور ہے کہ حمید کمار ہم آپ نے چکے ہیں اچھی حمید میں پاس بلوز ہم نے جب جا چکا ہم نے سنگتا پر کر دیا یہ ہم دور ہیں کہ تقریباً 1981 کے پشتہ دیا کہ ہمیں مرچی پورے دوارتا ہے یا ازدر جونا کہ انچے دور یا پانسی دیا گو کہ ہما کے ڈیکٹیٹر بارا ہے بچہ ہم یہ اچھوے نہ ہوتا بچہ اسرائیل والا ہے ہما ڈیکٹیٹر بارا ہے بچہ کہ ان چھو سالے جنگ تو ہوگا ماس نے ہو دے اسرائیل والا ہے ان چھو فلسطینی نجتا کہ ہمیں پاکستانی میں فوج ڈیکٹیٹر رہا ہم مدتا ہی چھوے دا فلسطینی شہید یہ ہمارا دور ہے ضیاء الحق کے دور ہے اور ہمارا ڈیٹ اشتہ دیا کے تو یہ دور ہے نا کہ امید ہے کہ مٹ کہ ہمارا ٹائم کے معاملہ بھی بتاؤں ماں بات بڑا ڈسکشن تو کو میں سنگت کر جانے کہ وجہ نظریہ ختم ہوتا آئیڈیالوجی ختم ہوتا آئیڈیالوجی نہیں نظریہ نہیں وغیرہ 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 تو بہرحال ماں یہ چیز کو میں ایگری نہیں ہر وعدہ کہ ہر سیاستیں بھی نہیں سیاستوں کا جب تک فکری میں بھی ہر سیاستوں کا آئیڈیالوجی میں بھی ہر سیاست کا ڈائریکشن ادھر پٹ زانک میں بنتے ہیں ہر سیاست کے ہمارے سے ادا مائی بزانے کہ دنیا کے ہمارے موجودہ کیا کا دنیا کے جو تیمہ روان ہے ہر وعدہ تک ہم ایکسپلائٹیشن موجود ہیں ہمارے جبر موجود ہیں ریاستی جبر موجود ہیں قومی جبر موجود ہیں طبقاتی جبر موجود ہیں یا ہم قوما نے ہمیں لگت ماری ہم کے موجود ہیں ہر چیز کی فکر تھا ختم کرنا ہوتا ہے ہمیں پہ ہم کے امید ہے ہم ایکٹا ہمیں ایکٹا جو فائدہ مرچے فائدہ ہوتا یہ امید ہے کہ ہمیں عمل ہمیں یقین روش ہے کہ عمل ادا بلوچ قومی مومنٹ اچھے فائدہ ہوتا یا بلوچ اچھے فائدہ ہوتا معاہدہ یہ پوشن کہ امید ہے کہ ہمیں یقین ایکٹا ادا کے اچھو ادا کے بڑھتی بھی تو مرد شکتا گاؤں میں بلوچن یک بدی معاشی اقتداری ہوتا لیکن امید ہے ہمیں ایکٹا ثابت لگتا کہ بلوچ مرسنری نیا بلوچ کے عہدہ سے بلوچ اسے قاتل فوجی نیا بلوچ کے عہدہ اس نہ ہوتی ہم مشکلات کو لیکن اس کے بلوچ قوم ادا مائدا پوچھتے کہ بلوچ اس نے کہ اگر ہم سنگت ہیں ہم کے دنیا جہان کے مومنٹ تو ہمیں بھی سنگت ہیں بلوچ اگر پوچھتے کہ ہم سنگت ہیں بلوچ بلوچ اگر پوچھتے کہ فلسطین کے مومنٹ ہو گئے ہم یہ سنگت ہیں بلوچ ادا کے مومنٹ ادا ہی ہوتا آئیے یہ کچھ تک ظفر مسکت تو کہ یہاں ظفاری کے مومنٹ ہو گئے ہیں کہ ہم ظفاری کے عہدہ شان شاہ کے ہو گئے ہیں ایکسپلائٹیشن ہو گئے ہیں یا ہم قوم سے رکھے جبر ہو گئے ہیں تو آئیے یہ کچھ تک ماں ہم مومنٹ سنگت ہیں ماں عہدہ سلطان قابو سے سنگت نہیں تو یہ بھی ہمیں ایک چیز ثابت کو تمہارا یہ کچھ تک کہ وجہ ہی میں گھوم چین کے مومنٹ ہیں یہ کہ میں عمل ہیں ماں اگر سنگت ہیں ماں عہدہ سے فلسطینین سنگت ہیں ماں اگر ادا کچھ تک ماں اگر سنگت ہیں ماں کیوبر ماں کے ریولیوشنری سے ماں آئے نہیں سنگت ہیں اگر ماں ادا یہ کچھ تک ماں اگر سنگت ہیں ہم آ کے آؤ کہ سامراجی یا حملہ ایک مدن سال سر مدن سال یا وہ اتنا بھی کہ کشک ہوتا اور ہم وہ اتنا بھی کہ کامیاب ہوتا ہے انقلاب ماں بلوچ ہیں ثابت ہوتا ماں ہماری سنگت ہیں ہمارے ٹائم کے فلسطینی کے موومنٹ بھی ادا چندا اگر بھی ہم دس سے قربت ہوگا تک فلسطینی کہاں ہیں وہ ایسا سنگت آئیں کو ہم کو بنتے ہیں ادا تو میں ادا جو ادا ہمشے کہ ماں اگر پوچھیں کہ ماں نظریہ دی میں نظریہ دی بواز ہیں ماں ادا یہ پوچھیں کہ ماں سوسائٹی کو شیر ہوتے ہیں ماں سے لوٹے کہ سوسائٹی تو بھاگ یک ادا کہ ہم معاشی نہ برابری اسے ادا ہی ختم کرنے میں ماں اگر پوچھیں ماں سوسائٹی کو چھ لوٹے ہیں ماں ادا لوٹے طبقات کی طرح سے طبقات کی جن ختم کرنے کو ماں یہ طبقات ہم کے دو بھی چیزیں ماں ادا پوچھیں کہ ہم اپرس پیپل سے رکھے سنگت یا کہ میں نیشنل پارٹی تو کہ ہم کش میں لیڈر ہوں ہم کش میں کیڈر ہیں ہم کش میں کس سجے کے سنگت ہوں یہ ہمارا سنگت ہے جس میں سنگت ہوں معاہدہ یہ بھی چاہتے کہ بی ایس او اچھی ادا ترا ڈیلیور ہوتا ترا بی ایس او سے ادا شرطیں زان تے شرطیں فکر کے شرطیں شرطیں آئیڈیالوجی آ ترا ادا ڈیلیور ہوتا ہم بی ایس او کے ہم فکر ہوتا ہم فکر گما اور ہم مردوں کے ادا کے کتنا دیوا کام آپ کے چوتھے کو کا
বেমার হবে না তো এই প্রসঙ্গে।